सन 40 हिजरी में 19वें रमजान मुबारक की शब को इब्न मुलजम कुछ लोगों के साथ मस्जिद कूफा में आकर बैठ गया। उस शब हजरत अली अपनी बेटी के घर मेहमान थे और वहीं से ही सहरी के वक्त नमाज सुबह की अदायगी के लिए मस्जिद कूफा चले गए। जब नमाज सुबह के दौरान हजरत अली अलैहिस्सलाम सजदे में गए तो इब्न मुलजम ने आपके सर मुबारक पर तलवार का वार किया। आपके सर से खून जारी हुआ, आपकी दाढ़ी और मेहराब खून से रंगीन हो गई। इस हालत में हजरत अली ने फरमाया, काबा के रब की कसम मैं कामयाब हो गया। फिर सूरह त्वाहा की इस आयत की तिलावत फरमाई, हमने तुमको खाक से पैदा किया है और उसी खाक में वापस पलटा देंगे और फिर उसी खाक में तुम्हें दोबारा उठाएंगे। हजरत अली अलैहिस्सलाम 2 रोज तक बिस्तर बीमारी पर कर्बो बेचैनी के साथ करवटें बदलते रहे और जहर का असर जिस्म में फैल जाने के सबब 21 रमजान को नमाज सुबह के वक्त आपकी रूह जिस्म से परवास कर गई। हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तजहीज़ व तकफीन के बाद आपके जिस्म अतहर को वसीयत के मुताबिक मख्फी तौर पर नजफ में दफन कर दिया और ख़ास अफराद के अलावा किसी को भी कब्र की जगह के बारे में खबर नहीं होने दी। हजरत अली अलैहिस्सलाम को मख्फी दफन करने के असबाब की बात की जाए तो इस्लाम के दिफा और इस्लाम के अरकान को मजबूत करने के लिए हजरत अली ने कुफ्फर के खिलाफ लड़ी जाने वाली जंगों में कुरैश और काफिर कबाइल के बेशुमार सरदारों और शुहरा आफाक बहादुरों को वास्ले जहन्नुम किया और कुफ्र और इस्लाम के दरमियान होने वाली जंगों में से हर एक में शुजात व बहादुरी के वो जौहर दिखाए जो रहती दुनिया तक शुजात का आला नमूना बन गए। लेकिन जहां हजरत अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शुजात ने इस्लाम को काफिरों और मुशरिकों की साजिशों से महफूज किया, वहां दूसरी तरफ काफिरों और मुनाफिकीन के दिलों को बुग़्ज़ व हसद से भी भर दिया और इसी बुग़्ज़ व अनात की वजह से मक़तूलीन के वरसा हमेशा हमेशा के लिए हजरत अली अलैहिस्सलाम के दुश्मन बन गए और दिल में भड़कने वाले इंतकाम की आग को बुझाने के लिए मौके की तलाश में रहने लगे। बनु उमय्या और बनु अब्बास की जानिब से हजरत अली अलैहिस्सलाम से बुग़्ज़ रखने और इस बुग़्ज़ की वजह से अहले बैत रसूल और हजरत अली अलैहिस्सलाम की औलाद पर ढाए जाने वाले जुल्म व सितम के वाक़यात किसी से भी पोशीदा नहीं हैं और इसी सबब से हजरत अली अलैहिस्सलाम ने अपनी कब्र को लोगों की नज़रों से पोशीदा रखने का हुक्म दिया था, क्योंकि हजरत अली अलैहिस्सलाम जानते थे कि उनकी ज़िंदगी के बाद हुकूमत जिगर खोर के बेटे और बनी उमैया के हाथों में चली जाएगी और बनु उमैया के लोग अपने दिलों में भड़कती हुई इंतकाम की आग को ठंडा करने के लिए हजरत अली अलैहिस्सलाम की मैयत को कब्र से निकाल कर लाशे की बेहुरमती करेंगे। लिहाजा हजरत अली अलैहिस्सलाम ने बनु उमैया, उसके आवारों, अंसार, खारिज और उनके हम में से लोगों के शर से बचने के लिए अपनी कब्र को पोशीदा रखने का हुक्म दिया। सैयद इब्न ताउस कहते हैं कि हजरत अली अलैहिस्सलाम की कब्र अक़दस के पोशीदा रखने में बहुत से फ़वाइद थे कि जिनकी तफासील से हम आगाह तक नहीं हैं। इब्न अब्बास से मरवी है कि एक दफ़ा रसूल खुदा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए अली, कूफे का शरफ तेरी कब्र की बदौलत से है। तो हजरत अली ने फरमाया, ए अल्लाह के रसूल, क्या मैं इराक़ के शहर कूफा में दफन होऊंगा? तो रसूल खुदा ने फरमाया, हाँ, तुम उसके पुश्त में दफन होगे। हुज्जाज बिन यूसुफ जब बनी उमैया की तरफ से गवर्नर बना तो उसने हजरत अली अलैहिस्सलाम के लाशे की बेहुरमती के लिए कूफा, नजफ और उसके गिरदोनवा में मौजूद 3000 कब्रों को खुदवाया, लेकिन उसे हजरत अली की मैयत नहीं मिली। ये किताब मुंतखबुत तारीख में इसका हवाला मौजूद है। इन्हीं हालात के पेश नज़र हजरत अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब की कब्र अक़दस के बारे में आइमा अतहार अलैहिस्सलाम और ख़ास यान के अलावा कोई भी नहीं जानता था। अगर बात की जाए हजरत अली बिन अबी तालिब की मोहब्बत के बारे में तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना मदीनतुल हिक्मा वाली युबाबिहा, मैं हिकमत का घर हूँ और अली उसके दरवाजे हैं। हजरत सईदुल ख़दरी का कहना है कि हम अंसार लोग मुनाफिकीन को हजरत अली से उनकी नफ़रत की वजह से पहचान लिया करते थे। आप करमुल वजह के बारे में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, तेरी वजह से 2 गिरोह जहन्नुम में जाएंगे, एक तेरे साथ मोहब्बत में गुल्फ करने वाला और दूसरा तेरे साथ दुश्मनी में गुल्फ करने वाला। जब खारजियों ने आपका नाम बिगाड़ना चाहा तो मुसलमानों ने हजरत अली को करमुल्ला वजहो
یعنی اللہ آپ کے چہرے کو باعزت کریں کے لقب سے پکارنا شروع کر دیا، جو کہ صحابہ کرام میں سے صرف حضرت علی کے لیے مخصوص ہے۔ کرم اللہ وجہہ کے لقب کی ایک توجہ یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ حضرت علی نے کبھی کسی بت کو پوجا نہیں کی۔ انہیں خارجیوں میں سے ایک شخص عبد الرحمن بن ملجم نے حضرت علی کو 18 رمضان المبارک سن 40 ہجری میں زہریلی تلوار سے حملہ کر کے شہید کر دیا۔ آپ کرم اللہ وجہہ صحابہ کرام میں سے سب سے بڑے عالم، سب سے بڑے فقیہ اور سب سے فصیح شخص تھے۔ اس بات کی گواہی نہج البلاغہ کا ایک ایک جملہ دیتا ہے۔ سوائے سلسلہ نقشبندیہ کے باقی تمام صوفی مذاہب حضرت علی پر جا کر ختم ہوتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں تقریباً تمام صوفی طریقے آپ سے ہی شروع ہوتے ہیں۔ حضرت علی نے ساری زندگی عیش و عشرت پر فقر و فاقہ کو ترجیح دی، حالانکہ اسلام میں داخل ہونے والوں میں سے سابقین و اولین کی حیثیت رکھنے کی وجہ سے آپ کو بیت المال سے حضور پاک کے چچا حضرت عباس کے بعد سب سے زیادہ وظیفے کی رقم ملتی تھی۔ روایات میں آتا ہے کہ بعض سالوں میں آپ نے صرف زکوٰۃ میں 40,000 دینار خرچ کیے، اور اللہ پاک کے حکم کہ کل العفو یعنی جو تمہاری ضرورت سے بچ جائے اسے خرچ کرو کی تعمیل میں آپ جلد از جلد اپنی دولت خیرات و صدقات میں خرچ کر دیا کرتے تھے۔ جب حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کو ابن ملجم ملعون ضربت لگا چکا تو آپ علیہ السلام نے امام حسن اور امام حسین کو ایک وصیت فرمائی۔ اگرچہ ظاہری طور پر یہ وصیت آپ نے اپنے دونوں بیٹوں کو کی ہے، لیکن اس پر وصیت پر عمل کرنا تمام مومنین پر واجب ہے۔ اس وصیت میں آپ علیہ السلام نے فرمایا، میں تم دونوں کو خدا سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں، اور دیکھو دنیا کی طرف مائل نہ ہونا، خواہ وہ تمہاری طرف مائل کیوں نہ ہو، اور دنیا کی جس چیز سے تم کو روک لیا جائے اس پر افسوس نہ کرنا، اور جو بھی کہنا حق کہنا، اور جو کچھ کہنا ثواب کے لیے کہنا، جو کچھ کرنا ثواب کے لیے کرنا، ظالم کے مخالف اور مظلوم کے مددگار رہنا۔ میں تم دونوں کو اور بقیہ اپنی تمام اولادوں اور اپنے تمام اہل و عیال کو اور ان تمام افراد کو کہ جن تک یہ میرا نوشتہ پہنچے ان سب کو وصیت کرتا ہوں کہ اللہ سے ڈرتے رہنا اور اپنے امور کو منظم رکھنا اور باہمی تعلقات کو استوار رکھنا، کیونکہ میں نے تمہارے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ آپس کی کشیدگیوں کو مٹانا عام نماز روزے سے افضل ہے۔ پھر فرمایا، خدارا اپنے ہمساؤں کا خیال رکھنا کہ ان کے بارے میں تمہارے نبی نے وصیت کی، اور اتنی شدید تاکید فرمائی ہے کہ یہ گمان ہونے لگا تھا کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں بھی میراث پانے والوں میں سے قرار نہ دے دیں۔ خدارا قرآن کا خیال رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے اس پر عمل کرنے میں تم پر سبقت لے جائیں۔ خدارا نماز کی ادائیگی میں پابند رہنا، اس لیے کہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے۔ خدارا اپنے رب کے گھر کا خیال رکھنا، جب تک کہ تم زندہ ہو اسے خالی نہ چھوڑنا، کیونکہ اگر اسے خالی چھوڑ دیا تو پھر عذاب سے مہلت نہ ملے گی۔ خدارا راہ خدا میں اپنی جان، مال اور زبان کے ذریعے جہاد سے دریغ نہ کرنا۔ تم پر لازم ہے کہ ایک دوسرے سے میل ملاپ رکھنا اور ایک دوسرے کی اعانت کرنا، اور خبردار ایک دوسرے سے قطع تعلق سے پرہیز کرنا۔ دیکھو، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو ترک نہ کرنا، ورنہ بد کردار تم پر مسلط ہو جائیں گے، اور پھر اگر تم دعا مانگو گے تب بھی وہ قبول نہ ہوگی۔ اے عبد المطلب کے بیٹو، ایسا نہ ہو کہ تم امیر المومنین قتل ہو گئے کے نعرے لگاتے ہوئے مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنے لگو۔ دیکھو، میرے قتل کے بدلے صرف میرے قاتل ہی کو قتل کیا جائے۔ دیکھو، اگر میں اس ضرب سے مر جاؤں تو تم اس کے سر پر ایک ضرب کے بدلے میں اسے ایک ہی ضرب لگانا اور اس شخص کے ہاتھ پیر نہ کاٹنا، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ خبردار کسی کے ہاتھ پیر نہ کاٹنا، خواہ وہ کاٹنے والا کتا ہی کیوں نہ ہو۔ تاریخ دان لکھتے ہیں کہ حضور پاک کے انتقال کے بعد خلافت کے لیے حضرت علی حقدار تھے۔ اگر وہ اس وقت خلیفہ بن گئے ہوتے تو امت کو حضور پاک کے بعد 30 سال متواتر ایک بہترین حاکم نصیب ہوا ہوتا، جس کی وجہ سے وہ بہت سے خلفشار پیدا نہ ہوتے، جس کی ابتدا حضرت عثمان کے زمانے سے شروع ہوئی اور جس کے اثرات آج تک باقی ہیں۔ تاریخ دان یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر حضرت علی خلیفہ اول ہو گئے ہوتے تو شیعہ سنی مسئلہ بھی پیدا نہ ہوتا، جس کی وجہ سے عالم اسلام میں صدیوں خلفشار رہا ہے اور آج بھی ہے۔ بہرحال
تاریخ کے واقعات بہت سے عوامل کی وجہ سے وقوع پذیر ہوتے ہیں جن کے بارے آج ہم تبصرہ ہی کر سکتے ہیں، بدل نہیں سکتے۔ یہ صحیح ہے کہ حضرت علی کے حق خلافت کو نظر انداز کیا گیا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنے سے پہلے تینوں خلفاء کے ساتھ عمدہ سلوک روا رکھا اور سب کے معین و مشیر رہے۔ حضرت ابوبکر کے زمانے میں آپ اموال خمس کی تقسیم کے متولی تھے اور مرتدین کی سرکوبی کے لیے بھیجی جانے والی فوج کے قائد بھی۔ اسی طرح حضرت علی نے حضرت عمر الفاروق کے عہد خلافت میں حکومت وقت کے ساتھ پورا تعاون کیا، بلکہ قاضی مدینہ کا عہدہ بھی سنبھالا اور جو آج چیف جسٹس کے برابر ہے۔ حضرت عثمان ذوالنیر کے زمانے میں بھی آپ کا تعاون برقرار رہا، یہاں تک کہ سن 35 ہجری میں آپ چوتھے خلیفہ بنے اور اگلے 5 سال 3 ماہ تک خلیفہ رہے۔